کچھ چیزیں معاشرے کا نمک ہوتی ہیں کچھ چیزیں معاشرے کا حسن ہوتی ہیں نمک کی مثال میں نے اس وجہ سے دی کہ آپ نے بڑی اچھی خوبصورت کر کے ہنڈیا بنائی گوشت پکایا سارے مصالحے آپ نے ڈالے تھے لہسن ڈالا تھا ادرک ڈالا تھا مرچیں ڈالی تھیں گوشت بھی بڑا سونا کر کے آپ نے پکایا شوربہ بھی آپ نے بالکل صحیح بنایا لیکن آپ نے اس میں نمک نہیں ڈالا صرف تو وہ ذائقہ بالکل ہی نہیں دے گا وہ بالکل پھیکا ہو جائے گا اسی طرح سے کچھ چیزیں معاشرے کا نمک ہوتی ہیں ان کے بغیر معاشرہ بالکل بے رنگ اور اس میں کوئی حسن ہی کوئی نہیں ہوگا انہی چیزوں میں سے ایک چیز احترام ہے جب آپ کسی کو احترام دے دیتے ہیں جب آپ کسی کو عزت دے دیتے ہیں تو آپ نے اگلے کو عزت دے دی اور آپ کی شخصیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک پروکار اور ایک ایک جو وضا داری ہے اللہ تعالیٰ آپ کی شخصیت میں وہ عطا فرما دیتا ہے آپ نے اگلے بندے کا احترام کیا یعنی کہ آپ بیٹھے تھے اور جگہ بھی تھوڑی تھی ایک سفید داڑھی والے بابا جی آئے تو آپ اپنی جگہ سے اٹھے اور آپ نے کہا جی بابا جی تجھے بیٹھو تو اب دیکھے حسن کتنا آگیا اس پورے ماحول میں یہی اگر بچے بیٹھے رہتے اور بابا جی دیکھ رہے ہیں کبھی ادھر کبھی ادھر یار مینوں کوئی تھاں مل جائے تو یہ ماحول جو ہے آپ کے جسم میں آپ کی سوچوں میں آپ کی فکروں میں ہجان پیدا کرے گا اس کا معنی یہ ہے کہ احترام جو ہوتا ہے جو آپ اپنے بزرگوں کو دے دیتے ہیں اپنے والدین کو دے دیتے ہیں اپنے استادوں کو دے دیتے ہیں اپنے خطیب کو اپنے امام کو دیتے ہیں اپنے بزرگوں کو دے دیتے ہیں خصوصی طور پہ اپنی والدہ کو جو آپ احترام دے دیتے ہیں تو اس سے آپ کا جو معاشرہ ہے وہ بڑا خوبصورت اور ٹھنڈا اور میٹھا اور شرینی والا معاشرہ ہو جاتا ہے اور کچھ چیزیں نہ ہونا تو یہ معاشرہ بڑا ہی غدلہ ہو جائے اگر آپ کسی کو احترام نہیں دیں گے تو ایک بات یہ ذہن میں رکھیے گا اللہ تعالیٰ نے وہ انتظام بزرگوں کا کیا کہ آج اگر کوئی بچہ کسی بزرگ کا احترام کرتا ہے تو میرے محبوب پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول مبارک سنیے گا کہ اگر آج تم کسی اپنے بزرگ کو کسی بڑے کو احترام کی نگاہ سے دیکھو گے کسی کو عزت اور احترام دو گے تو کل جب تم بوڑھے ہوگے رب تمہارے لیے سباب پیدا فرما دے گا کل کو جب تم بوڑھے ہو جاؤ گے جب تمہارا پہ بڑھاپا آ جائے گا جب تمہاری سفید داڑھی ہو جائے گی تو پھر رب تعالیٰ تمہارے لیے اسباب پیدا فرما دے گا تو یہ احترام کرنا عزت کرنا آج ہم کچھ پہلو اس انداز میں چھیڑیں گے دین اسلام کو اگر کوئی اس کی تعریف کرنا چاہے کہ دین اسلام کیا ہے تو بڑے معنی ہو سکتے ہیں سلامتی والا دین ہے یہ حیات دار دین ہے بڑی مقام پر لیکن ایک لفظ اگر آپ کہیں کہ دین اسلام احترام والا دین ہے دین اسلام آپ کو ادب سکھاتا ہے دینِ اسلام ایک دوسرے کے ساتھ میل جول کیسے رکھنا وہ اداب سکھاتا ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہوگا کہ بالکل یہ دینِ اسلام جو ہے یہ بالکل آپ کو احترام سکھاتا ہے آپ کو عزت پروری کا درس دیتا ہے دین اسلام میں حضور نبی علیہ وسلام کا جگہ جگہ پر کہیں پہ استادوں کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے کہیں پہ امام کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے کہیں پہ عالم دین کی عزت اور اس کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے میرے محبوب پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم و فرمانے لگے عالم کی عزت کرو عالم کی توجہ میری طرف رکھنی ہے جی تھوڑی سی باتیں زیادہ باتیں میں کرتا ہی نہیں ہوں تھوڑی سی باتیں پھر اس کے بعد عالم کی عزت کرو اس وجہ سے کیونکہ وہ میری حدیثیں پڑھ پڑھ کے تو میں سناتا ہے عالم کی عزت رکھو اور ایک جگہ پر حضور نبی علیہ وسلم نے اس کی وحید بھی فرمائی کہ جس بندے نے عالم سے بغض رکھا اس صورت میں اس وجہ سے کہ یہ حضور کی حدیثیں سناتا ہے اس وجہ سے کہ یہ دین کا کام کرتا ہے اس وجہ سے اس نے بغض رکھا حضور فرمانے لگے رب قیامت والے دن اس بندے کو جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگنے دے گا اس وجہ سے تم نے عالم دین کے ساتھ بغض رکھا کہ یہ حضور کی حدیثہ سناتا ہے ہمارے جمعے پڑھاتا ہے اور اس طرح سے جو معاملات ہیں اس کے بعد دیکھیے کہ حضور نے ہمیں بوڑھوں کی عزت کرنا سکھائی ہے حضور حضور کا فرمان سنیے کہ کل بروز قیامت بڑے بڑے گناہ گار آئیں گے اللہ تعالیٰ ایک بزرگوں کو بخش دے گا اور اللہ تعالیٰ کا فرمان حضور فرماتے ہیں کہ رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ مجھے نہ اس کی سفید داڑھی کا حیات ہے جن بزرگوں کا رب حیا کرے تو ہمیں بھی چاہیے نا اپنے بزرگوں کا حیا کرنا چاہیے اسی طرح سے دیکھیے کہ مزدور کی عزت وہ جو صبح کا نکلا ہے اپنے بیوی بی بچوں کے لیے روزی روٹی کمانے اور وہ پھر کئی بھی چلاتا ہے حال بھی چلاتا ہے یا جہاں پہ بھی وہ کام کرتا ہے ہاتھ پر چھالے بھی ہیں ایک مزدور کو حضور نے دیکھا تو حضور نے ان کے ہاتھ چومے آج ہم پیروں کے ہاتھ چومتے ہیں آج ہم اماموں کے ہاتھ چومتے ہیں تو یہ دیکھو نا یہ بھی تعلیمات میرے محبوب پاک کی ہیں کہ مزدور کو دیکھا جس کے ہاتھ پر چھالے ہیں تو حضور نے تو وہ ہاتھ بھی چومے تو یہ مزدور کی عزت دین اسلام آپ کو ہر شخص کی انفرادی طور پر آپ کو عزت احترام اور فضیلت بتاتا ہے